जय गुरु जी। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर ज़रूर करें और बेल नोटिफिकेशन बटन ज़रूर ऑन करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस का आपको पता लगता रहे। जय गुरु जी। हमारी सारी प्यारी संगत को, हमारी सारी गुरु परिवार को गुरु जी के चरणों में कोटि कोटि नमन, अनंतम अनंतम शुक्राना। संगत जी, आज का सत्संग आप पूरा सुनिएगा अगर आप बिल्कुल निरोगी काया पाना चाहते हैं। ये सत्संग है हमारी दुनिया के सबसे बड़े डॉक्टर यानी कि हमारे गुरु जी का, प्यारे प्यारे गुरु जी का, जिनके लिए कोई भी बीमारी एक चुटकियों का खेल है ठीक करना। पैरालिसिस जैसी बीमारियों को भी वो ठीक कर देते हैं। सत्संग में बहुत शक्ति है गुरु जी। अगर आप रोगों से मुक्ति चाहते हैं तो ये सत्संग पूरा सुनिए। दिल्ली से वर्षा आंटी ने ये सत्संग हमें भेजा है और बहुत ही इंस्पिरेशनल सत्संग है। गुरु जी की महिमा का जितना गुणगान किया जाए उतना कम है। आइए सुनते हैं वर्षा आंटी का सत्संग। संगत जी, इस सत्संग की शक्ति में ही रोगों से मुक्ति है। मेरा नाम वर्षा आंटी है, मैं दिल्ली से हूँ। मेरी गुरुजी से जर्नी कब से शुरू हुई ये तो मैं नहीं जानती, पर मेरी मम्मी एक बार पड़ोस में हमारी आंटी है, उन्होंने सत्संग कराया था तो उन्होंने हमें बुलाया था। तो मैं तो जा नहीं पाई पर मेरा बड़ा जाने का मन था। उस नए साल पर उन्होंने सत्संग करवाया था तो मेरी मम्मी वहाँ गई तो मेरी मम्मी ने बताया कि वहाँ पे तो सत्संग जैसा कुछ था नहीं, क्योंकि हमें गुरुजी के बारे में नहीं पता था कि वहाँ तो बस है ना सॉन्ग चल रहे थे, भजन चल रहे थे, सब बैठे हुए थे। फिर मेरी मम्मी ने बोला, पर मुझे वहाँ जाकर अच्छा बहुत लगा। तो मम्मी ने वहाँ पे लोगों ने अपना सत्संग सुनाया तो फिर मम्मी ने बोला कि मैं भी गुरुजी को बोल के आई हूँ कि गुरुजी हमारे भी घर चलो। फिर रेखा आंटी एक दिन आई और उन्होंने, मेरी मम्मी को पाइल्स की प्रॉब्लम है, तो उन्होंने बोला कि है ना मेरा नाम वर्षा है कि क्या बोलते हैं, मेरी मम्मा को बोला कि चलो आप बड़े मंदिर, वहाँ गुरुजी आपको ठीक कर देंगे। मेरी मम्मी को ऐसे मन में हुआ कि मैं जाऊँ या नहीं जाऊँ, क्योंकि मेरे पापा थोड़े स्ट्रिक्ट स्वभाव के, उन्हें ये सब चीज़ें पसंद नहीं है, तो हमें भी कुछ ज़्यादा नॉलेज तो थी नहीं। तो फिर मेरी मम्मी, मैं ना चले गए गुरुजी के बड़े मंदिर। वहाँ से हमें ना स्वरूप ब्लेस हुआ, हम वो स्वरूप लाए। तो जो मतलब हमें लेके गए थे उन्होंने कहा कि आप गुरुजी को जहाँ बिठाओगे वो वहीं बैठ जाएंगे। तो हमने क्या किया, हमने वो स्वरूप ला के मंदिर में रख दिए। ऐसे ही मतलब कुछ महीने बीत गए। तो एक दिन मैं इंस्टाग्राम चला रही थी, तो ऐसे स्क्रॉल कर रही थी, रील्स देख रही थी इंस्टाग्राम। तो वहाँ पर एक सडनली गुरुजी का टेलीपैथी के थ्रू जैसे मैसेज आता है कि वो खुल गया। पर मुझे जब भी नहीं पता था कि गुरुजी टेलीपैथी के ज़रिए हमें ना आंसर्स करते हैं हमारी बातों का। तो मैंने उस खोला उस मैसेज को, तो उसमें लिखा था, पुत्र मेरे स्वरूप ने ना साफ रखा कर। मैंने बोला कि मतलब ऐसा क्यों आया, मतलब मैसेज तो मेरे घर की पूजा सुबह शाम मैं ही करती हूँ। तो मैंने ना नेक्स्ट डे देखा कि मतलब भाई स्वरूप साफ है या गंदा, मतलब मेरे मन में खुद ही ऐसे आया विचार। तो गुरुजी शायद मुझे ध्यान करवा रहे थे पर मैं नहीं समझी। तो मैंने स्वरूप को देखा तो स्वरूप गंदा था। मैंने स्वरूप को साफ़ किया और मैंने रख दिया। मैं कभी कभार दिया जला देती थी उनके आगे, कभी मेरा मन करता था तो, या जैसे सब भगवान की पूजा करती थी तो मैंने मंदिर में रख गया था, तो मैं ऐसे उनको भी दिखा देती थी। फिर ऐसे कई मंथ्स गुजर गए। फिर अभी रिसेंटली नवंबर में मेरे साथ एक सत्संग हुआ है और ये बहुत बड़ी ब्लेसिंग है मेरे लिए। मुझे बहुत बड़े संकट से गुरुजी ने बचाया और उनका मैं बहुत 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 शुक्राना करती हूँ इस चीज़ के लिए। और मैं चाहती हूँ कि जो भी ये सत्संग है, गुरु महाराज उन पे भी अपनी कृपा ऐसे ही बरसाएं जैसे उन्होंने मुझ पे बरसाई। मैं वर्षा हूँ, मैं दिल्ली से हूँ। मेरा नाम वर्षा है और मैं दिल्ली से हूँ। मेरे को है ना कन्फेड होती है ना, मम्स की प्रॉब्लम हो गई थी कान के पीछे दोनों साइड, जिसे हमारे में माता निकलना भी कहते हैं उसे। तो वो 1 वीक में ठीक हो जाती है। तो मेरे दोनों कानों के पीछे हो गई थी, तो कुमार वगैरह से मैंने मिट्टी विट्टी भी लगवाई, मैं दवाई भी लाई, तो मुझे ना ठीक नहीं हुई। एक तरफ की ठीक हो गई और एक तरफ की ठीक नहीं हुई। तो मैं क्या बोलते हैं, एक दिन मिरर देख रही थी तो मुझे ऐसा लगा मेरा फेस है ना घूम रहा है एक साइड, मतलब टेढ़ा हो रहा है।
تو میرے من میں ایک دم سے میرر دیکھتے ہوئے خیال آیا کہ یہ نا تجھے پیرالائز ہو گیا ہے، اور دیکھ تیرا فیس گھوم رہا ہے، مطلب میرے من میں ایسے ہی آیا۔ میں جب بھی نہیں سمجھی کہ مجھے گروجی دھیان کروا رہے ہیں یہ چیز، تو میری جو مما ہے میں ان کے پاس گئی، میں نے مما دیکھنا میرا فیس گھوم رہا ہے ایک سائڈ سے، تو میری ممی نے بولا ہاں بیٹا تیرا فیس گھوم رہا ہے تو اسمائل کر رہی، تو تیری اسمائل ہے نا ترچھی جا رہی ہے۔ تو میں نے اپنے بھائی کو بھی دکھایا، مجھے وہم ہو گیا کہ یار میرا فیس گھوم رہا ہے میرے کو، مطلب تو کئی سارے لوگوں نے بولا کہ ہاں تمہارا فیس گھوم رہا ہے اور تم ڈاکٹر کو دکھاؤ۔ میں ڈاکٹر کے پاس گئی اور ہاں میرا فیس گھوم رہا تھا، مجھے پیرالائز ہو گیا تھا فیس کا، شاید پوری باڈی کا ہونے والا تھا، پر وہ بڑا سا سنکٹ گرو مہاراج نے چھوٹے سے سنکٹ پہ کاٹ دیا۔ تو مجھے ڈاکٹر نے چیک کیا اور انہوں نے مجھے بتایا کہ آپ کو ایک سائڈ کا حصہ ورک نہیں کر رہا ہے، اور میں اتنے دنوں سے کھا رہی تھی پی رہی تھی، مجھے کوئی پریشانی نہیں تھی، کوئی دقت نہیں تھی، اور مطلب مجھے احساس بھی نہیں تھا کہ مجھے اتنی بڑی پرابلم ہو رہی ہے۔ میری زیادہ ایج نہیں ہے، میں میرے انمیرڈ ہوں، اگر شاید مجھے وہ چیز ہو جاتی تو پتہ نہیں کیا ہوتا میرے ساتھ۔ تو میں نے علاج کروانا شروع کیا اپنا، تو گرو مہاراج کا کرپا سے میں نے جل پرشاد وغیرہ ان کا لیتی ہوں، تو میرا فیس پیرالائزس جو مجھے شکایت ہوئی تو مجھے ٹھیک ہو گئی۔ اور میں جب سیکنڈ ٹائم ایک چیز اور مجھے بتانی تھی، جب میں سیکنڈ ٹائم ڈاکٹر کے گئی تھی تو وہاں پر میں ڈاکٹر کے پاس بیٹھے بیٹھے بے ہوش ہو گئی تھی، یہ فرسٹ ٹائم ہوا میرے ساتھ۔ میں ڈاکٹر کے پاس مطلب ڈاکٹر نے مجھے بٹھایا چیئر پہ اور میں بیٹھے بیٹھے بے ہوش ہو گئی، مجھے پتہ بھی نہیں تھا میں کہاں گر گئی ہوں، اور انہوں نے مجھے آدھے گھنٹے ہے نا مطلب اپنی جو ان کی چیئر ہوتی ہے وہیں پہ بٹھا کے رکھا، لٹا کر رکھا۔ پھر جب میں ہوش میں آئی تو میرے من میں صرف ایک لفظ چل رہا تھا، جے گرو جی جے گرو جی۔ مطلب میں ہوش میں آ گئی تو میں اکیلے گئی تھی ڈاکٹر کے، میں اپنے ساتھ کسی کو لے کے نہیں گئی تھی اور اپنے گھر سے بھی دور گئی تھی، پر میں گرو جی کے نا سوروپ کے آگے ایسے بول کے گئی تھی کہ گرو جی آپ میرے ساتھ چلو۔ پتہ نہیں کیوں میرے من میں ایسے خیال سا آیا کہ مجھے بولنا چاہیے، تو میں نے مطلب ٹیلی پیتھی کے ضرور دیکھا کہ میرے سوروپ کے آگے بول کے جانا چاہیے، جب جاتے ہیں اور آتے ہیں تب بھی بتانے چاہیے، تو میں نے ایسے ہی بولا کہ گرو جی میں آپ آگے آگے چلو اور میں آپ کے پیچھے پیچھے چل رہی ہوں۔ تو میں گئی اور میں وہاں پہ دیکھوں میں بے ہوش ہو گئی ڈاکٹر کے پاس بیٹھی ہوئی، اور میں اتنی دور گئی تھی اکیلے، اگر میں کہیں راستے میں مطلب سوچو آپ اگر گر جاتی تو اگر مجھے کوئی بے ہوش ہو گئی تھی، میں جتنی بری طریقے سے میں اپنی لائف میں فرسٹ ٹائم بے ہوش ہوئی ہوں، اور میں کو کوئی اٹھا کے لے جاتا یا کچھ بھی مس ہیپننگ ہو جاتی میرے ساتھ تو کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا میں کہاں گئی۔ جب میں ہوش میں آئی تو مجھے میرے گھر تک صحیح سلامت گرو مہاراج لے کر آئے ہاتھ پکڑ کے۔ جب بھی مجھے نہیں محسوس ہوا کہ مجھے کوئی ساتھ ہاتھ پکڑ کے لایا ہے، میں بیڈ پہ آئی، میں نے اپنے کپڑے وغیرہ چینج کیے، جب تک مجھے مطلب ایسا کچھ مطلب میں نے محسوس نہیں کیا، جب میں مطلب بیٹھی میں آرام سے ریلیکس ہوئی، میں نے اپنی مما کو سب کچھ بتایا، تو مجھے سڈنلی ایک دم سے ایسا خیال آیا کہ مجھے شکرانہ نہیں کیا، میں تجھے ہاتھ پکڑ کے مطلب لے کر آیا ہوں، میرا ہاتھ ٹائٹ سے کسی نے نا پلنگ پہ بیٹھے بیٹھے دبایا، مطلب ایسے ٹائٹ سے ہوتا ہے نا، تو مجھے ایک دم سے ایسا آیا گرو جی، تو مجھے وہ درد ایک دم سے غائب ہو گیا ہاتھ پہ سے۔ تو یہ گرو جی کی کرپا تھی، انہوں نے مجھے بہت بڑے سنکٹ سے بچایا، اور میں ان کا بہت بہت شکرانہ کرتی ہوں، اور میں چاہتی ہوں کہ جو بھی یہ ستسنگ سنیں میرے گرو مہاراج ان پہ بھی کرپا کریں اپنی، ان پہ بھی اپنی دیا اور کرپا ایسے ہی بنائے رکھے جیسے انہوں نے مجھ پہ بنائی ہے۔ میرے پاس اور بھی بہت سے ستسنگ ہیں، میں وہ بھی آپ کو سناؤں گی اور بتاؤں گی جب گرو مہاراج کی اچھا ہوگی۔ تو ابھی جسٹ میں یہ سوچ رہی تھی کہ مجھے کون سا ستسنگ سنانا ہے، تو مجھے گرو جی نے مطلب یوٹیوب پہ ستسنگ کے تھرو بتایا کہ مجھے پیرالائز والا ستسنگ سنانا ہے، تو میں نے اس لیے آپ کو پیرالائز والا ستسنگ شیئر کیا۔ سنگت جی یہ تھا ہم دلی سے ورشا آنٹی کا ستسنگ، سن کے بہت ہی اچھا لگا کہ وہ بالکل ٹھیک ہو گئی ہیں۔ گرو جی کا شکرانہ کرتے ہیں ایک بار سب مل کے، جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، شکرانہ تہاڈا لکھ لکھ واری شکرانہ۔
जय गुरु जी।